أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطع كل هلاف مهين هماز مشاء بنميم. محترم سامعين وحاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات چل رہی تھی ان گناہوں کے سلسلے میں جن گناہوں سے شریعت نے روکا ہے اور جس کا آج ارتکاب کرنے کی وجہ سے معاشرہ بگڑ رہا ہے، اور خاص طور سے نوجوان نسل اور ہماری اولاد بگاڑ کا شکار ہیں. انہی گناہوں میں سے ایک گناہ پچھلے درس میں نے ذکر کیا تھا، غیبت، اس سے پہلے بدگمانی اور جھوٹ کی کثرت. انہی گناہوں میں سے ایک چغل خوری، جس کو نمیمہ کہا گیا. قرآن و حدیث کی اصطلاح میں نمیمہ کہا گیا. نمیمہ چغل خوری یہ ہے کہ انسان فساد مچانے کی نیت سے، بگاڑ کی نیت سے جو ہے ایک کی بات دوسرے تک پہنچانا. غیبت میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا کہ انسان دوسرے بھائی کے اندر جو نقص ہیں، عیب ہیں، اس کو دوسروں کے سامنے بیان کریں، لیکن نیت میں فساد نہیں ہوتا. لیکن نمیمہ میں، چغل خوری میں جو ہے فساد کی نیت سے، بگاڑنے کی نیت سے ایک کی بات دوسرے کو پہنچانا تاکہ دونوں میں اختلاف ہو جائے، ایک بھائی کو دوسرے بھائی سے جدا کرنا، ایک خاندان، ایک قبیلے کو، ایک معاشرے کو، ایک سوسائٹی کو، ایک ملک کو تباہ کرنا، یہ مقصد ہو، چغل خوری اس کو کہا گیا. ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی شروع میں، سورہ قلم کی آیت نمبر 10 اور 11 میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَا تُطِعْ كُلَّ هَلَّافٍ مَّهِينٍ. اے اللہ کے نبی، خطاب آپ سے ہے اور پوری امت کے لیے ہیں، کہا کہ آپ ہر اس شخص کا کہنا نہ مانیں جو زیادہ خصمے کھانے والا، بے وقار، عیب گو اور چغل خور، کہا کہ اس کی اطاعت نہ کریں. اسی طرح حدیث میں صحیح بخاری کی روایت، حذیفہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة خطاط، کہ چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. دوسری روایت میں ہے نمام، دونوں کے ایک ہی معنی ہیں. اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور روایت جو صحیح بخاری اور دیگر کتب حدیث میں موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر جو ہے ایک مرتبہ دو خبروں کے پاس سے ہوا، تو آپ نے کہا انہما یعذبانی وما یعذبانی فی کبیر، ثم قال بلا وفی روایت وانہ لکبیر کان احدہما لا یستتر من بولہ وکان الاخر یمشی بالنمیمہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان دونوں خبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، ان کو عذاب دیا جا رہا ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عذاب کسی معمولی گناہ کی وجہ سے نہیں. پھر آپ نے کہا کہ یقیناً، آپ کو دوبارہ بتایا گیا وحی کے ذریعے کہ یقیناً کبیرہ گناہ ہیں، بڑے گناہ ہیں. پھر آپ نے دونوں کے بارے میں بتایا کہ ایک وہ تھا جو پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا. اسلام میں طہارت کا بڑا مقام، پاکی صفائی کا اہتمام کا حکم دیا گیا ہے، اور پیشاب کے چھینٹوں سے جو ہے بچنا ضروری ہے، جسم پر لگے یا کپڑوں پر دھونا لازمی ہے، ضروری ہے. تو دوسرے کے بارے میں آپ نے کہا وکان الاخر یمشی بالنمیمہ، دوسرا جو ہے چغل خور تھا، لوگوں کی جو ہے باتوں کو ایک دوسرے کے سامنے ذکر کرتا تھا فساد کی، بگاڑ کی نیت سے، نعوذ باللہ من ذلک. تو چغلی جو ہے ایک بدترین شکل ہے، چغلی کی جو ہے کئی بدترین شکلیں ہیں، ان میں سے ایک بدترین شکل جو ہے وہ یہ ہے کہ جیسے میں نے کئی مثالیں شروع میں دی، ایک بھائی کو دوسرے بھائی سے کاٹنے کے لیے رشتے کو، ایک والدین کو اولاد سے، اولاد کو والدین سے. ایک اور خبی ترین شکل یہ ہے کہ بیوی اور شوہر کے درمیان اختلاف، ڈالا جائے. یہ رشتہ بہت اہم رشتہ ہے، اس سے نسلیں چلتی ہیں. تو یہاں شوہر کو بیوی سے اختلاف، دونوں کے درمیان اختلاف کو جو ہے پھیلایا جائے، رواج دیا جائے. اسی طرح اس کا عکس بیوی کو شوہر سے، اسی طرح کوئی ایک ملازم ہے، کام کرنے والا ہے، اس کو جو ہے جو بھی سیکرٹری ہوتا ہے، ذمہ دار ہوتا ہے، صدر ہوتا ہے، ان کو آپس میں لڑانے کے لیے اور بہت ساری کوششیں لوگ کرتے ہیں، ایک دوست کو دوسرے دوست سے جھگڑا کرانے کے لیے، دوستی کو توڑنے کے لیے ایسے کام جو ہے کرتے ہیں. شیطانی فعل، یہ شیطانی کام ہے، شیطان تو یہی چاہتا ہے
اور سب سے اہم کام شیطان جس سے خوش ہوتا ہے، وہ مشہور روایت جس میں جو ہے ہر ایک اپنی کارکردگی شیطان کے سامنے جو ان کا رئیس ہے پیش کرتا ہے تو کہتا ہے تو نے کچھ نہیں کیا، تو نے کچھ نہیں کیا، آخر میں ایک پست خط اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے میاں بیوی کے درمیان اختلافات ڈال دیے، چاہے چغل خوری کی شکل میں ہو، چاہے بدگمانی کی شکل میں ہو یا کچھ بھی ہو، بہرحال وہ کہتا ہے کہ میں نے اتنا لڑا دیا دونوں کو کہ جدا کر دیا، طلاق واقع کرا دی، نعوذ باللہ من ذلک۔ تو اس کو جو ہے شاباشی دیتا ہے، کہتا ہے کہ تو اصل میرا کام کرنے والا ہے، میرا اصل چیلا ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ شیطان کو سب سے زیادہ پسند ہے، تو آج یہ شیطانی لوگ ہیں، شیطانی یہ کام انجام دیتے ہیں لوگوں میں نفرتیں ڈالنے کے لیے، اپنے کچھ منصب چاپلوسی کرتے ہیں، کچھ منصب حاصل کرنے کے لیے، اپنی کچھ پیسوں میں اضافہ کرنے کے لیے، نوکری اپنی تنخواہوں میں جو ہے یا نوکری کو اور بہتر بنانے کے لیے اس طرح کے گناہ کے کام کرتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک۔ یاد رکھیں اس طرح کے گناہ کرنے والے کبھی چین و سکون سے نہیں رہتے، ان کا دل اطمینان ان کے دلوں میں نہیں ہوتا، بلکہ وہ اندر سے جو ہے جلتے رہتے ہیں، گھٹن ہوتی ہے ان کے اندر، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو مایوس کر دیتا ہے، اللہ کی ذات سے اللہ پہ بھروسہ نہیں، رزق روزی دینے والا اللہ ہے، مقام مرتبہ دینے والا اللہ رب العالمین ہے، ہم کتنا بھی کر لیں اتنا ہی کریں گے جتنا اللہ کی مشیت و ارادے کے ماتحت جو چیزیں ہوتی ہیں، انسان شر میں کتنا بھی آگے جائیں لیکن اتنا ہی کرے گا جتنا اللہ کی مرضی ہو، آخرت میں انسان ایک مسلمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، آخرت میں کوئی کچھ بگاڑنے والا نہیں، ذرہ برابر نقصان نہیں ہوگا انسان، دنیا کے معاملات میں اتنا ہی نقصان ہوگا مجھے اور آپ کو کہ جتنا اللہ تعالیٰ چاہیں گے، اللہ کی مشیت و ارادے، لیکن گناہوں کو اللہ پسند نہیں کرتے، یہ گناہ کے کام کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتے، اس سے بچنا چاہیے۔ علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے چغل خور کے شر سے بچاؤ کے لیے جو ہے کچھ اہم باتیں آپ نے ذکر کی ہیں، جن میں سے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ جو بھی چغل خوری کر رہا ہے کہتے ہیں کہ یہ فاسق ہے، فاجر ہے، گنہگار انسان، اس کی ہم تصدیق نہ کریں، جو بھی آ کے بتا رہا ہے اس کی تصدیق ہرگز نہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا، اے مومنوں اگر کوئی فاسق کوئی خبر لائے تو تم اس کی تحقیق کر لو، تحقیق کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، سب سے پہلے یہ چیز۔ دوسری چیز، چغل خور کو جو ہے اس کی عادت بس سے روکا جائے، اس کو اس برائی سے روکا جائے، بتایا جائے کہ تم جو کام کر رہے ہو غلط، کسی کے بارے میں جو آ کے بتا رہے ہو غلط، تم اس کو اصلاح کرو تنہائی میں، تو ہم بھی اس کی اصلاح کریں، جو چغل خوری کرتا ہے دوسرے کے لے کر آتا ہے، ہمدردی سے اس کو سمجھائیں، کیونکہ اللہ نے حکم دیا وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَانْهَ عَنِ الْمُنكَرِ، بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو، ہر ایک پر ضروری۔ تیسری اہم چیز جس کی طرف ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اشارہ کیا، کہتے ہیں اللہ کے لیے چغل خور سے نفرت رکھا جائے، اللہ کی خاطر اس سے دشمنی کی جائے، کیونکہ وہ غلط جا رہا ہے، اللہ کی خلاف ورزی کر رہا ہے، اس سے بغض رکھنا، اس سے نفرت کرنا ضروری، اس سے نہیں جس کے بارے میں وہ خبر لے کے آ رہا ہے، آج معاملہ الٹا ہو گئے، اس چغل خور سے نفرت رکھنے کے بجائے ہم اس کا ساتھ دے رہے ہیں، واہ واہ کر رہے ہیں، اس کی تعریف کر رہے ہیں، نعوذ باللہ، اور جس کی چغل خوری کی جا رہی ہے اس سے بزن ہو کر، شک میں مبتلا ہو کر معاملات کو بگاڑ رہے ہیں، اس کو خیر کے کاموں سے روک رہے ہیں، نعوذ باللہ، اور بہت سارے کام انجام دیے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے، آمین۔ اسی طرح آپ کہتے ہیں کہ چغل خور جو کچھ کہہ رہا ہے اس کی بات جو ہے میں آ کر جو ہے بیجا ہم تجسس نہ کریں، ٹوہ میں نہ رہیں، کسی کی کھرید میں نہ رہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے، وہ فلاں کیا کر رہا ہے، اور کیا کہتا ہے، اور کیا کر رہا ہے، اس طرح رہنا منع ہے، سختی سے منع ہے۔ ولا تجسسو، اللہ نے سورہ حجرات آیت نمبر 12 میں کہا کہ تجسس مت کرو، ایک دوسرے کی ٹوہ میں نہ رہو، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث مروی ہیں ولا تحاسدو ولا تباغضوا میں آپ نے کہا ولا تجسسو، ٹوہ میں نہ رہو۔ اسی طرح آخری بات کہتے ہیں کہ چغل خور کو جو ہے جس بات سے تم خود منع کر رہے کرنے جا رہے ہو تم بھی اس کے مرتکب نہ بنو، ہم خود منع کریں اس کو اور خود ہم بھی اس سے جو ہے بچنے کی پوری کوشش کریں۔ آج دیکھیں معاشرے میں بہت سارے بگاڑ جو ہو رہے ہیں، فساد معاشرہ، گھر معاشرہ، سماج، سوسائٹی، افراد، اشخاص، جماعتیں جو بگاڑ کا شکار ہیں، خاص طور سے ہماری نوجوان نسل، ہماری اولاد بگاڑ کا شکار ہیں، چغل خوری بھی جو ہے اس میں شامل ہے، ایک دوسرے کی باتوں کو بچپن سے اگر صحیح تربیت نہ ہو، جسے میں نے پچھلے درس میں بھی اشارہ کیا، بچپن سے اگر صحیح تربیت نہ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ حسن ظن، ایک دوسرے سے اچھی امید، ایک دوسرے کی خیر خائی، ہمدردی جب تک نہ ہو میرے اندر، آپ کے اندر، بچوں کے اندر، اور اسی پر ہم ان کی تربیت نہ کریں تو بچے بگڑیں گے، لازمی چیز، اور یہ برائیاں بچپن سے جنم لیں گی تو
بڑھاپے تک جو ہے ختم نہیں ہوں گے، الا ہے کہ اللہ توبہ کی توفیق دے، توبہ کی اللہ توفیق دے. بڑے ہو کر بھی ہم عادتیں کیوں رہتی ہیں ہمارے اندر؟ خود ہم ذمہ دار بن گئے ہیں، باپ بن گئے ہیں، فلاں فلاں بن گئے ہیں، سرپرست بن گئے ہیں، تو ہمارے اندر یہ کیوں ہیں برائیاں؟ اس لیے کہ بچپن سے بھی ہماری صحیح تربیت نہیں ہوئی، یا جوانی میں بری صحبت کی وجہ سے ہم نے یہ عادت بنا لی ہیں، یا بہرحال جو بھی اسباب ہیں ہم غور کریں، ہر برائی سے بچیں، دوسروں کو بچائیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ اور توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.